बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू में फ़लसफ़े के ऊपर जो है बहुत कम मवाद पाया जाता है और इस कमी के पेश नज़र मैंने ये फ़ैसला किया है कि गुफ्तगू के एक सिलसिले में फ़लसफ़े का न सिर्फ तारफ़ करवाया जाए बल्कि फ़लसफ़े की बुनियादी इस्तिलाहात जो हैं उन के मानी जो है वो वज़ाहत के साथ आपके सामने पेश करूं और इसके साथ साथ फ़लसफ़े के मुख्तलिफ़ मसाइल और फ़लसफ़े में जो बड़ी तहरीकें रही हैं तारीख़ी तौर पर या ज़माना हाल में उनके ऊपर भी गुफ्तगू करूं। तो आज की गुफ्तगू जो है मामलाते फ़लसफ़ा के हवाले से बिल्कुल इब्तदाई नौइयत की है। इसमें मैं फ़लसफ़े की बुनियादी तौर पे तारीफ़ या डेफिनेशन पे कुछ थोड़ी सी बहस करूँगा और उसके बाद फ़लसफ़े की चंद अहम ब्रांचेस के हवाले से चंद बुनियादी गुज़ारिशात आपको पेश करूँगा, आपके गोश गुज़ार करूँगा। तो आइए फ़लसफ़े की तारीफ़ के हवाले से, डेफिनेशन के हवाले से देखते हैं कि क्या सूरत हाल है। बर्ट्रैंड रसेल जो 20वीं सदी के बहुत अज़ीमुश्शान फ़लसफ़ी हैं, उन्होंने एक जगह ये कहा है कि थियोलॉजी और साइंस के दरमियान एक नो मैन्स लैंड है, एक ऐसा इलाका है जिसका कोई वाली वारिस नहीं है। वो इलाका जो है वो फ़लसफ़े का इलाका है। ये बड़ा खूबसूरत इस्तिआरा है, लेकिन ज़ाहिर है कि इस इस्तिआरे से बात खुल के समझ नहीं आती कि आखिर फ़लसफ़ा है क्या। तो उन्होंने अपनी किताब प्रॉब्लम्स ऑफ फ़िलॉसफ़ी में ये बात ज़रा ज़्यादा वज़ाहत से बयान की है कि फ़लसफ़े की नौइयत क्या है। पहले ही चैप्टर में अपीयरेंस एंड रियलिटी के हवाले से बात करते हुए, यानी हकीकत और महज अपीयरेंस में फ़र्क क्या है, इस हवाले से बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये जो हतमी किस्म के सवालात होते हैं कि हकीकत और ज़ाहिर में फ़र्क क्या है, या ये कि क्या हम यकीनी तौर पर किसी भी शय का इल्म दुनिया में हासिल कर सकते हैं या नहीं। ये जो हतमी किस्म के अल्टीमेट क्वेश्चंस और प्रॉब्लम्स हैं, इनका जो क्रिटिकल तनकीदी किस्म का जवाब देने का जो अमल है वो उसे हम फ़लसफ़ा कहते हैं। मुझे ये डेफिनेशन अच्छी लगती है, लेकिन मैं आपके गुज़ार चंद और बातें भी करना चाहता हूँ और इस डेफिनेशन के हवाले से मेरे जो अपना ख़्याल है उसे भी आपके साथ शेयर करूँगा। 20वीं सदी के बड़े फ़लसफ़ी जिन्हें 20वीं सदी का सुकरात भी कहा जाता है, विटगेन्स्टाइन, उन्होंने अपनी किताब ट्रैक्टेटस लॉजिको फ़िलॉसॉफ़िकस में ये कहा है कि फ़लसफ़ा जो है उसके फ़िलॉसॉफ़िकल प्रोपोज़िशंस आर अ क्लैरिफ़िकेशन ऑफ प्रोपोज़िशंस ऑफ साइंस। फ़लसफ़े का रोल उन्होंने ये बयान किया ट्रैक्टेटस में कि ये जो साइंस की प्रोपोज़िशंस होती हैं, साइंस अपनी तहक़ीक़ात में जिन ख़यालात को यानी पेश करती है, तो वो उन ख़यालात को क्लैरिफ़ाई करना, उन की लैंग्वेज को क्लैरिफ़ाई करना और उसे उसके मानी को वज़ाहत के साथ और किसी ख़ास तनाज़ुर में रख के लोगों के सामने पेश करना, ये फ़लसफ़े का वज़ीफ़ा है, ये फ़लसफ़े का काम। लेकिन विटगेन्स्टाइन जो है, आप में से कई लोग आगाह होंगे कि विटगेन्स्टाइन जो है वो अपने अर्ली दौर ट्रैक्टेटस लॉजिको फ़िलॉसॉफ़िकस के दौर के नुक्ता नज़र से बाद में जो है खुद ही यानी मुनहरफ हो गए थे और उन्होंने कहा कि ट्रैक्टेटस का जो आथर था उसने बहुत गलतियां की हैं इस हद तक कि जब जिस हद तक उसने जो है ज़बान और लैंग्वेज को मिसअंडरस्टैंड किया है और ज़बान का सिर्फ एक ही फंक्शन बताया कि ज़बान का या प्रोपोजिशंस का फंक्शन सिर्फ ये है कि वो अकायद की तस्वीर कशी का। ये नज़रिया उसने बाद में रद्द कर दिया विटगेन्स्टाइन ने और अपनी मशहूर ज़माना किताब फिलोसॉफिकल इन्वेस्टिगेशन में उसने ये कहा कि ज़बान की है कि फंक्शन यानी अकायद की तस्वीर कशी नहीं है, बल्कि ज़बान तो जो है उसको ज़रिए हम जो है ना वो हम शेर भी कहते हैं, पहेलियाँ भी बुझवाते हैं, हम सवाल भी पूछते हैं, हम कहानियाँ भी लिखते हैं
اور اس کے علاوہ ہم سائنسی حقائق کو بھی بیان کرتے ہیں، یا انویسٹیگیشن کا جو عمل ہوتا ہے یا میجرمنٹ کا جو عمل ہوتا ہے اس میں بھی زبان انوالو ہوتی ہے. تو زبان کے وہ کہتا ہے سینکڑوں فنکشنز ہیں، اور ہر فنکشن جو ہے وہ ایک طرح کی لینگویج گیم ہے. تو اس لیے جب ہم جو ہے ہمیں چاہیے کہ ہم فوکس کریں کہ زبان عام زندگی میں کیسے فنکشن کرتی ہے، اور بجائے اس کے کہ زبان کے اوپر کوئی نظریہ جو ہے ٹھونسنے کی کوشش کی جائے، یہ دیکھا جائے کہ وہ فریلی کیسے فنکشن کرتی ہے اپنے ڈائیورس کانٹیکسٹ کے اندر، مختلف لینگویجز گیمز کیسے پلے آؤٹ ہوتی. تو اس بعد کے فلسفہ جو ہے اولین دور کے فلسفہ تو ٹریکٹیٹس کا ہے، یہ بعد کا فلسافیکل انویسٹیگیشن والے دور کے فلسفے کے مطابق وٹکنسٹائن یہ کہتا ہے کہ فلسافیکل پرابلمز arise when language goes on holiday. یعنی جب ہم لینگویج کو جو ہے وہ چھٹی پہ بھیج دیتے ہیں اور پھر ہم جو ہے نا لینگویج کے مس یوز کے ذریعے فلسافیکل ایشوز کو کریٹ کرتے ہیں. تو اس کا جو بعد کا فلسفہ ہے اس کے مطابق فلسافیکل ایشوز جو ہیں وہ بنیادی طور پہ لینگویج کے مس یوز سے یا ایبیوز سے یا مس انڈرسٹینڈنگ سے جنم لیتے ہیں. تو اس لیے ہمیں اسٹریٹ فارورڈ یہ دیکھنا چاہیے کہ عام زندگی میں عام جو تناظرات ہیں سائنس کے یا زندگی کے یا جمالیات کے یا شعر و فن کے یا پہیلیوں کے، کہانیوں کے، نیریٹیوز کے، اس میں زبان کیسے فنکشن کرتی ہے. تو اس سے ہمیں بصیرت ملے گی فلسافیکل ایشوز کو ہینڈل کرنے کی. تو لینگویج پہ آپ اور اس کے انالیسس پہ فوکس کریں، لیکن لینگویج کے انالیسس کرتے وقت یہ مت سوچیں کہ جی بس اس کا ایک ہی طریقے سے انالیسس کیا جا سکتا ہے یا لینگویج کا ایک ہی فنکشن. تو لب لباب یہ یعنی فلسفے کی ڈیفینیشن کے حوالے سے لب لباب یہ بنا کہ جو بعد کا دوسرے دور کا وٹکنسٹائن ہے وہ فلسفے کو یعنی سائنٹیفک پروپوزیشنز کی کلیریفیکیشن نہیں سمجھتا، بلکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ لینگویج کو ایز اے ہول جو ہے پراپرلی اپنی اس کی ڈائیورس لینگویج گیمز کے کانٹیکسٹ میں پراپرلی سمجھا جائے تو فلسافیکل ایشوز جو ہیں یا تو ریزالو ہو جاتے ہیں، ڈیزالو ہو جاتے ہیں، یا ان میں ہماری بصیرت بڑھ جاتی ہے. تو یہ اس کا ہے. رسل کی بات تو میں نے آپ کو عرض کر لی تھی. تو اب ان دو یعنی بڑے اکابرین کے نقطۂ نظر کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ فلسفے کو بنیادی طور پہ تنقیدی فکر کا نام دینا چاہیے. تنقیدی فکر رسل نے بھی کہا ہے کہ الٹیمیٹ یا حتمی سوالات کا تنقیدی جواب دینا. تو اس حد تک تو میں اس سے متفق ہوں، لیکن پھر تنقیدی جواب کے اوپر تنقیدوں کے سلسلے کو جاری رکھنے کا عمل جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں کہ فلسفے کی بنیاد میں ہے، اور یہ ہمیں افلاطون سے ملتا ہے، کیونکہ افلاطون نے اپنا سارے کا سارا فلسفہ جو ہے مکالمات کی شکل میں لکھا. اس نے کوئی سیدھے ایسیز اور کتابیں نہیں لکھی کہ چیپٹرز در چیپٹر لکھ رہا ہے، بلکہ مکالمات ہیں جس میں مختلف کیریکٹرز، سقراط خصوصاً اہم کیریکٹر ہوتے ہیں، لیکن لوگ دوسرے بھی سقراط کے ساتھ جو ہے کنورسیشن میں انگیج ہوتے ہیں، اور مختلف ایشوز پہ جیسے علم کیا ہے، جیسے انصاف کیا ہے، ان ایشوز کے اوپر تفصیلی بات چیت ہوتی ہے اور بہت سے نظریات ڈسکس ہوتے ہیں، لیکن اکثر اوقات کسی حتمی نتیجے پہ پہنچے بغیر جو ہے کنورسیشن کو کنٹینیو رکھنے کے حوالے سے یعنی یا کھلا چھوڑ کر جو ہے وہ ڈائلاگ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ ایک کنٹینیوٹی جو کنورسیشن کی ہے، یہ اس کو میں تنقیدی گفتگو کی کنٹینیوٹی یعنی حتمی سوالات کے فلسفے کا کام یہ ہے کہ حتمی سوالات جو ہیں ان کے حوالے سے تنقیدی گفتگو نہ صرف کی جائے بلکہ اس کی کنٹینیوٹی کو انشور کیا جائے. تو یہ یعنی اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک اہم نقطہ ہے. فلسفہ کسی حتمی نظریے یا تحریک کا نام نہیں ہے، بلکہ ہر نئے نظریے اور تحریک جس کی بنیادیں فلسافیکل ہوں اور تنقیدی ہوں، ان تنقیدوں پر اور ان فلسافیکل بنیادوں پر کنٹینیو رکھنا تنقید کو اور فکر انسانی کو آگے بڑھانا، یہی کام جو ہے ہمیں افلاطون کے ڈائلاگس سے یا سقراط کی جو ہے ایتھنز کے بازاروں میں ننگے پاؤں پھرتے ہوئے گفتگو سے یہ بات ہمیں حاصل ہوتی ہے.
तो ये फ़लसफ़े की मैं समझता हूँ कि तारीफ़ के हवाले से ये फ़लसफ़े की रूह है। यूँ तो फ़लसफ़े के लफ्ज़ जो है उस फ़िलॉसफ़ी के लफ्ज़ में 2 यानी टर्म्स हैं ग्रीक फ़िलो और सोफ़िया, जिनके मानी है लव ऑफ विज़डम। अब विज़डम क्या है? ये एक यानी बहुत अहम इल्मियात एपिस्टेमोलॉजी जो ब्रांच है फ़लसफ़े की, उसका एक बड़ा अहम सवाल ये भी है कि विज़डम किसे कहते हैं, और अपने मुनासिब वक़्त पे हम इस पे भी बात करेंगे। तो अगर फ़िलहाल जो है इतना ही ले लेते हैं कि फ़लसफ़ा जो है वो हतमी सवालात, अल्टीमेट क्वेश्चंस जो हैं, उनके ऊपर बातचीत करना, तनकीदी बातचीत करना, और फिर उस तनकीदी बातचीत को मुसलसल जारी रखना। ये नहीं है कि जी आप कहीं पहुँच चुके हैं, एक थ्योरी आपको मिल गई है, साएदार दरख्त के नीचे आप आराम से बैठ के हैं। नहीं, ये बेचैन रूहों का काम है, और जो सच की तलाश और हक की तलाश को मुसलसल जारी रखती हैं। तो इस हवाले से हमें जो है ये बात पेश नज़र रखनी चाहिए कि फ़लसफ़ा साइंस से और मज़हब से बहुत मुख्तलिफ है। साइंस जो है अपनी मेथोडोलॉजी की वजह से बाज़ मामलात और बाज़ सवालात का जवाब देने के काबिल नहीं होती, हतमी सवालात का। मिसाल के तौर पे आपको बताएं कि जी जैसे अल्टीमेट नेचर क्या है स्पेस की या टाइम की, और ये वो सवाल है जिसके ऊपर साइंस ने नज़रियात पेश किए। अपना जो है न्यूटन का भी स्पेस और टाइम का नज़रिया था, उसके बाद आइंस्टाइन ने स्पेस डैश टाइम का नज़रिया भी पेश किया। लेकिन ये जो है नज़रियात ऐसे नज़रियात हैं जिनके ऊपर साइंस में भी और फ़लसफ़े में भी यानी गुफ्तगू तनकीदी गुफ्तगूएं जारी रहती हैं, और बहुत सारे मामलात जिसका मतलब है साइंस, मिसाल के तौर पे साइंस का जो बेहतरीन मेथड क्या है, ये इशू जो है साइंस खुद लैब में या एक्सपेरिमेंट के ज़रिए इस सवाल का जवाब नहीं दे सकती। ये हतमी किस्म का सवाल है, और इसका जवाब फ़लसफ़ा देता है। तो साइंस से बहुत सारे सवालात जो हैं अपनी लिमिटेशंस की वजह से बाकी बच जाते हैं, फ़लसफ़ा उनकी तरफ तवज्जो देता है। और इसके साथ-साथ मज़हब से मज़हब जो है वो बहुत सारे सवालात का जवाब जो है देने से खौफ़ज़दा रहता है, कि उन्हें ये ख़्याल होता है कि यार कहीं गुमराह ना हो जाए, तो तनकीद करेंगे, तनकीदी फ़िक्र आगे बढ़ाएँगे तो गुमराह हो जाएँगे। हालाँकि ये बात भी एक यानी मुग़ालता है, ऐसी कोई बात नहीं है। तनकीदी फ़िक्र जो है उसकी बुनियाद अक्ल होती है, और अक्ल को जितना ज़्यादा आप इस्तेमाल करेंगे, गुमराही की बजाय आप राह की तरफ निकलेंगे। बहरहाल मज़हब में वालों को ये खौफ लाहक रहता है, और इस वजह से बहुत सारे सवालात का जवाब जो है वो बजाय तनकीदी फ़िक्र के देने के, वो अक़ायद के ज़रिए देते हैं कि भई अक़ायद हैं, इनको आप तस्लीम कर लें, इनके ऊपर तनकीदी फ़िक्र की रोशनी डालने की ज़रूरत नहीं। तो उस वजह से जो सवालात बाकी बच रहते हैं, जल जाते हैं मज़हब के से भी, उनका जवाब जो है वो भी फ़लसफ़ा देता है। तो साइंस और मज़हब के दरमियान, जैसे रसल ने कहा, नो मैन्स लैंड में फ़लसफ़ा बैठा हुआ है, और वो अपने यानी हतमी किस्म के सवालात का जवाब देने की एक मुसलसल तनकीदी कोशिश करता है, और उस तनकीद के ऊपर भी तनकीद को जारी रखता है। ये फ़िक्र को ज़िंदा रखने के अमल का नाम है फ़लसफ़ा। इंसानी फ़िक्र को ज़िंदा रखने के अमल का नाम है, और वो सकाफ़तें और तहज़ीबें जिनके अंदर जो है इंसानी फ़िक्र को ज़िंदा नहीं रखा जाता ज़िंदगी के हर दायरा-ए-कार में, वहाँ पे जो है तहज़ीबें वो जामिद और साक़ित हो जाती हैं, उन पे जुमूद तारी हो जाता है, हर वो मुतहर्रिक नहीं रहती। और आप जानते हैं कि ऐसी तहज़ीबें जो हैं वो फिर बाज़ औक़ात इंसान की बेहतरी की बजाय उसके लिए मसाइल पैदा करने लगती है। तो ये यानी फ़लसफ़ा, जैसे मैंने अर्ज़ किया, इंसानी फ़िक्र को मुतहर्रिक रखने का नाम है, इंसानी यानी तलाश को जारी और सारी रखने का नाम है। हक़ की तलाश, सच की तलाश जो है, और हुस्न की तलाश, और इसके अलावा नेकी की तलाश, ये ज़िंदगी के तमाम शोबों में फ़लसफ़े का यानी बुनियादी वज़ीफ़ा है। अब आइए देखते हैं कि फ़लसफ़े की बुनियादी ब्रांचेस क्या है। तो
आप अगर कदीम दौर में चले जाएं, जब फलसफे की इब्तिदा हो रही थी और दूसरी साइंसेज अभी फलसफे के बच्चों के तौर पर मैच्योर होकर अलग नहीं हुई थी, तो उस वक्त फलसफे की बुनियादी तौर पर आगाज में तीन ही ब्रांचेस थी। एक जो है उसको आप लॉजिक कहें, मंतक, और दूसरी जो है नेचुरल फिलॉसफी जिसको आज हम फिजिक्स कहते हैं, और तीसरा एथिक्स जिसे अखलाकियात कहा जाता है। तो ये तीन ब्रांचें जो है अब मंतक के हवाले से यानी मैं मजीद ब्रांचों का भी बताता हूँ, लेकिन ये इब्तदा में आगाज में कदीम जमाने में ये तीन ब्रांचें थी और मंतक का काम ये था, और ये बात आप गौर से सुनेंगे, और आज भी यही काम है मंतक का। मंतक का काम ये है कि नतीजे अखज करने का अमल जो है उसके सही कवायद व जवाबित क्या है। जब आप किसी आइडिया से, किसी प्रोपोजिशन से, किसी जुमले से यानी कोई नतीजा अखज करते हैं, तो नतीजा अखज बाज़ औक़ात आप दुरुस्त तरीके से करते हैं, बाज़ औक़ात आप गलत नतीजा अखज कर लेते हैं। ये तो एक आम फहम सी बात है। अब दुरुस्त नतीजा अखज करना कुछ प्रोपोजिशंस से, कुछ आइडियाज से, और या गलत नतीजा अखज करना, ये तो होता है। तो इन दोनों के दरमियान जो है तमीज़ करना और वो कवायद व ज़वाबित और उसूल जो है उनका मुताला करना जिनके मुताबिक दुरुस्त नतीजा जो है वो अखज करने का अमल जो है हम पे वाज़िह हो जाए। ये यानी लॉज ऑफ इन्फ्रेंस जो है, मेथड्स ऑफ इन्फ्रेंस, प्रिंसिपल्स ऑफ इन्फ्रेंस जो है, वो जिंदगी के तमाम शोबों नतीजा अखज करने। मिसाल के तौर पे आपने बहुत से डेटा इकट्ठा किया है साइंस में, तो उससे जो नतीजा अखज करेंगे वो साइंस नहीं मुताला करती, उसका मुताला मंतक करता है। मंतक बताता है कि नतीजा अखज किया है या नहीं। बाज़ औक़ात बहुत बड़े बड़े फलसफी, बहुत बड़े बड़े साइंसदान जो है वो अपनी डेटा से, प्रोपोजिशन से गलत नतीजा अखज कर लेते हैं। इसलिए हमें ऐसे वाज़ेह कवायद व ज़वाबित और उसूल और मेथड्स चाहिए जिनके जरिए हम टेक्निकली ये साबित कर सके कि किसी शख्स ने किसी सेट ऑफ प्रोपोजिशन से या सेट ऑफ आइडियाज से जो नतीजा अखज किया है वो दुरुस्त है या नहीं। तो फलसफा इन्फ्रेंस या नतीजा अखज, सारी मंतिक इन्फ्रेंस या नतीजा अखज करने के प्रोसेस के दुरुस्त कवायद व ज़वाबित के मुताले का नाम। दूसरी बड़ी ब्रांच जो है वो फिजिक्स या नेचुरल फिलॉसफी थी, जिसका बुनियादी मकसद उस जमाने में ये था कि हम कायनात की हकीकत को समझें। इसमें जो अशिया हैं और अशिया के जो बीइंग्स हैं, कायनात में सारा जो अशिया हैं, ऑब्जेक्ट्स हैं, वो उनकी नोयत क्या है। क्या वो मैटर से बनी है, तो मैटर क्या है। क्या वो आइडियल है, मेंटल है, तो आइडिया और मेंटल होने का क्या मानी है। यानी बीइंग, वजूद का उमूमी तौर पर वजूद की नोहियत क्या है। अब आप ये देखें कि बाद में ये जो यानी सुकरात और अफलातून और फिर खुसूसन अरस्तु के बाद जो है बहुत सारे मामलात जो हैं ऑब्जेक्ट्स और उनके लॉज का मुतालिक जो है वो नेचुरल फिलॉसफी हो गया। लेकिन अरस्तु के शागिर्द जब उसके लेक्चर्स को कंपाइल कर रहे थे, तो वो लेक्चर्स जो फिजिक्स के बारे में, ऑब्जेक्ट्स के बारे में थे, उनके बाद कुछ उमूमी मसाइल के ऊपर उसके जो लेक्चर्स थे उनको रखा गया, तो वो आफ्टर फिजिक्स आए। तो लोगों ने बाद में उन लेक्चर्स को मेटाफिजिक्स कहना शुरू कर दिया, माबाद सॉरी, जिसका तर्जुमा हम उर्दू में माबाद तबियात करते हैं, यानी मेटाफिजिक्स। तो मेटाफिजिक्स और फिजिक्स के दरमियान कोई शार्प डिस्टिंक्शन नहीं है। दरअसल बात यह है कि जब भी हम कोई भी जुमला बोले तो उसमें हम किसी न किसी शय की तरफ का जिक्र कर रहे होते, किसी न किसी शय का जिक्र कर रहे होते। जैसे मैं अब यहाँ आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ और एक कंप्यूटर के स्क्रीन के सामने बैठा हूँ, तो जब मैं कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठ के गुफ्तगू कर रहा हूँ, ये जुमला मैंने कहा, तो मैंने कंप्यूटर की बात की, स्क्रीन की बात की, बैठने की बात की। ये सारी चीजें जो हैं मेरे एक जुमले में जो है ये अशिया जो है इनका जिक्र आ गया। अब ये अशिया जो हैं ये ऑब्जेक्ट्स की हैसियत से इनके कुछ गवर्निंग लॉज हैं, इनका फिजिक्स मुताला करती है, लेकिन
وجود آخر کیا ہے, چیز کا وجود کیسے کیا ہے اور کس نوعیت کا حتمی طور پہ. تو اس کا جواب سائنس بھی دینے کی کوشش کرتی ہے, لیکن سائنس ایک حد سے آگے جو ہے وہ تجربی حد سے آگے نہیں جانا چاہتی, اور فلسفہ جو ہے وہ تمام پہلوؤں سے, اسپیکولیٹو پہلو سے, یعنی امیجنیشن اور اسپیکولیشن اور ریزن کی بنیاد پہ جس حد تک جا سکتا ہے جا کر ہر حتمی سوال کا جواب دینے کی کوشش کرتا ہے. تو اس میں میٹا فزکس کا یعنی بنیادی وظیفہ یہ بن جاتا ہے کہ حتمی سوالات, چیزوں کی حقیقت کے بارے میں حتمی سوالات کا جواب دے, اور یہ بتائے کہ جب ہم بات چیت کرتے ہیں تو بات چیت کے دوران, جیسے امریکن فلاسفر, گریٹ امریکن فلاسفر آف 20th سینچری W.E. کوائن جو ہے وہ کہتا ہے انٹولوجیکل کمٹمنٹ, کہ ہمارے ہر جملے میں چیزوں کو ہم چیزوں کی ایگزسٹنس کو کمٹ کرتے ہیں. تو یہ انٹولوجیکل کمٹمنٹ جو ہے اس کی نوعیت کیا ہے, کن چیزیں, ان میں سے کون سی چیزیں ریئلی ایگزسٹ کرتی ہیں, کون سی چیزیں محض اپیئرنس ہے. اور یہ بڑا ڈیبیٹ رہا ہے فلسفیوں کے مابین قدیم زمانے سے, مڈل ایجز میں بھی, کہ کیا صرف پرٹیکولر چیزیں جیسے یہ کمپیوٹر, یہ ٹیبل, میرا چشمہ, یہ ایگزسٹ کرتے ہیں, یا اس کے علاوہ جو ہے یونیورسلز بھی ہیں. جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری وائٹ چیزیں ہیں, سفید دیوار, سفید قمیص, سفید بادل وغیرہ وغیرہ, یہ پرٹیکولرز. لیکن سفیدی بذات خود کیا شے ہے, اس کو وہ یونیورسل کہتے تھے. تو اور کیا یہ ایگزسٹ کرتی ہے, یا یہ محض ہم ایسے ہی کہتے ہیں کہ جی یار تمام سفید چیزوں میں سفیدی کامن ہے. اگر ہم کہتے ہیں سفیدی کامن ہے تو کیا سفیدی ایگزسٹ کرتی ہے سفید چیزوں, پرٹیکولر سفید چیزوں سے ہٹ کر بھی, یا صرف پرٹیکولر سفید چیزیں ہیں. تو یہ پرٹیکولرز اور یونیورسلز کا ایشو جو ہے یہ بھی مطلب ہے حقائق چیزوں کی یعنی حقیقت کے حوالے سے ایک اہم ایشو ہے, کہ چیزوں کے اندر جو پراپرٹیز ہیں وہ ہر چیز کی اپنی ہی ہے, یا کوئی کامن پراپرٹی ہے جو تمام سفید چیزوں میں سفیدی کے طور پہ موجود رہتی ہے. اس طرح کے جو بینگ سے متعلق حتمی سوالات ہیں کہ وجود آخر ہے کیا, اور کائنات میں اشیاء کے وجود کی نوعیت کیا ہے, یا ذات باری تعالیٰ کا وجود کیا ہے, اور یعنی اس کی نوعیت کیا ہے. اس طرح کے سوالات جو ہیں یہ یعنی اب ہم انہیں میٹا فزکس کے سوالات کہتے ہیں. آغاز میں آپ یوں سمجھ رہے کہ فزکس اور میٹا فزکس جو ہے یہ مل جل کر ہی اشیاء کے مخصوص حوالوں پر کبھی مطالعہ کرتی تھی اور اشیاء کے جنرل حوالوں کا بھی مطالعہ کرتی تھی. بعد میں یہ برانچ الگ ہوگی, اور میٹا فزکس جو ہے منطق اور میٹا فزکس آپ یوں سمجھ لیں کہ وہ فلسفے کی جان ہے, فلسفے کی جان منطق اور میٹا فزکس میں ہے. لیکن ساتھ ساتھ جو ہے اب ہم اشیاء کو دیکھ لیں تو یا جو ہے وجود کو عمومی طور پر بینگ کو دیکھ لیں تو اس کو سمجھنا اور اس کا ادراک کرنا یا اس کا نالج علم حاصل کرنا, اس کے کیا طریقے ہیں, یہ کیسے ہمیں حاصل ہو سکتا ہے. کیا ہم پرسپشن کے ذریعے چیزوں کی حقیقت تک پہنچ سکتے ہیں, مطلب ہے اپنی حسیات کے ذریعے, یا عقل کا اس میں استعمال ضروری ہے, یا امیجنیشن کا ضروری ہے, اور یا سب کو کے ملا کر عمل کرنے سے ہم چیزوں کی حقیقت کو سمجھتے ہیں, یا کیا ہم چیزوں کی حقیقت کو بالکل سمجھ سکتے بھی ہیں کبھی. تو یہ ایشوز جو ہے نا کہ علم کیا ہے, ادراک کیا ہے چیزوں کا, اور یا انسان بذات خود جو ہے اس کی اپنی ذات کے بارے میں, نفس کے بارے میں اس کا علم کیا ہے, ادراک کیا ہے. تو یہ علم و ادراک کا مطالعہ کرنا کہ چیزوں کو ہم کیسے سمجھتے ہیں, کائنات کو ہم کیسے سمجھتے ہیں, لینگویج کو ہم کیسے سمجھتے ہیں, علم کیا ہے, انڈرسٹینڈنگ کے, نالج کیا ہے, انڈرسٹینڈنگ ہے, ادراک میں انڈرسٹینڈنگ کو کہہ رہا ہوں. تو یہ یعنی ان چیزوں کا مطالعہ جو ہے وہ فلسفے کی ایک برانچ کرتی ہے جسے ایپسٹیمالوجی کہتے ہیں, اور یہ بڑی اہم برانچ ہے, یہ بہت ہی بنیادی برانچ ہے, کیونکہ آپ خواہ میٹا فزکس کر رہے ہوں, خواہ لاجک کر رہے ہوں, منطق کے حوالے سے بھی جب آپ یہ کہتے ہیں کہ جی منطق نتیجے اخذ کرنے کے عمل کا کہ قواعد اور اصولوں کا مطالعہ کرتا ہے, تو ان قواعد اور اصولوں کو آخر آپ نے سمجھنا ہوگا, ان کا علم حاصل کرنا ہوگا. تو علم کی نوعیت کیا, علم کسے کہتے ہیں,
اور علم اور ادراک میں کیا فرق ہے, اور ادراک کی انڈرسٹینڈنگ کی کیا نوعیت ہے, اور اس کے بعد پھر جو ہے علم و ادراک کے علاوہ دانائی مثال کے طور پہ جسے ہم وزڈم انگریزی میں کہتے ہیں, اس کی نوعیت کیا ہے, اس کا علم سے اور ادراک سے یا نالج انڈرسٹینڈنگ سے کیا تعلق ہے, دانائی کا یا وزڈم کا. یہ سارے ایشوز جو ہیں ایپسٹیمالوجی کے اندر جو ہے ان کا مطالعہ کیا جاتا ہے, اور یہ بھی ایک انتہائی اہم برانچ ہے. پھر میں نے جو پہلے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایتھکس, اخلاقیات جو ہیں, وہ اخلاقیات بھی ایک نارمیٹو سائنس ہے. یہ ان اصولوں کا مطالعہ کرتی ہے جو ہمیں نیک عمل اور برے عمل میں تمیز کے قواعد اور معیار جو ہیں عطا کرتے ہیں. تو وہ اخلاقیات جو ہے اس میں ظاہر ہے کہ پھر آپ کو بہت ساری تھیوریز ہیں, لیکن بنیادی چیز, بنیادی ایشوز یہ ہے کہ انسانی اعمال اور انسانی کردار اور انسانی بیہیویئر جو ہے اس کے اوپر جو نیک و بد کے معیار جو ہے وہ اپلائی ہوتے ہیں, وہ کیا ہے, اور کون سے کردار کو ہم اچھا کہیں گے, کون سے اعمال کو ہم برا کہیں گے. یہ ایشوز جو ہے یہ بڑے ڈیپ ایشوز ہیں, اور ہمیشہ سے فلسفے کے لیے, ایتھکس کے لیے اہم رہے. اب ارسطو نے بذات خود, ارسطاٹل نے بذات خود ہی یہ کہہ دیا تھا کہ بھائی جو پالیٹکس ہے, پولیٹیکل فلسفی, وہ اٹ از ایتھکس ریٹ لارج. اگر آپ ایتھکس کو دیکھیں تو وہ تو انسان کے یعنی افراد کے اعمال کی اچھائی اور برائی کا مطالعہ کرتا ہے. اور پالیٹکس, اس نے یہ کہا, وہ معاشروں, سوسائٹیز اور اسٹیٹس کے اعمال کی اچھائی اور برائی کے مطالعے کا نام. یعنی جب ایتھکس کے معاملے کو, اخلاقیات کے معاملے کو آپ پورے معاشرے یا اسٹیٹ کے معاملات اور اعمال اور طریقوں اور پالیسیز کے اوپر اپلائی کریں تو یہ پولیٹیکل فلسفی ہو جاتی ہے. اور یہ بھی پولیٹیکل فلسفی ارسطاٹل نے یعنی پلیٹو نے ریپبلک لکھی, لاز لکھے, ان کے ڈائلاگز ہیں دو جس میں پولیٹیکل ایشوز بہت تفصیل سے ڈسکس ہوئے اور جگہوں کے علاوہ. لیکن اس کے بعد پالیٹکس جو ہے ارسطو کی, وہ اولین کتابوں میں سے ہے جس نے اسٹیٹ سے متعلق معاملات کو ڈسکس کیا. اس میں پولیٹیکل فلسفی ہے ارسطو کی. تو یہ یعنی آپ دیکھ لیں یہ برانچز. ساتھ ساتھ جو ہے یہ دیکھیں کہ اب جب کائنات میں ہم رہتے ہیں, معاشروں میں رہتے ہیں, کائنات کو دیکھتے ہیں, اشیاء کو دیکھتے ہیں, اشیاء کو جو لاز گورن کرتے ہیں انہیں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ہم جو ہے ایک کائنات کے ایک ایسے پہلو سے بھی یعنی ہمیں پیش آتا, ہمیں ایک ایسے پہلو سے بھی واسطہ پڑتا ہے جسے ہم اس کائنات کا حسن و جمال کہتے ہیں. تو حسن و جمال جو ہے وہ کیا شے ہے, چیزوں کا حسن و جمال کیا چیز شے ہے, چیزوں کی ارینجمنٹ کا حسن و جمال کیا شے ہے, انسانی حسن و جمال کیا شے ہے, آفاقی اور الٹیمیٹ حسن و جمال کیا شے ہے, خدا کی ذات جو ہے الٹیمیٹلی حسن ہے یا محبت ہے. یہ سارے ایشو جو ہے حسن و جمال کے, کائنات سے متعلق, انسانی زندگی سے متعلق, انسان کی زبانوں سے, انسان کے آرٹ اور فن سے متعلق, انسان کی شاعری سے متعلق, یہ سارے ایشوز جو ہیں ان کا مطالعہ ایستھیٹکس کرتی ہے. ایستھیٹکس اور جسے تنقید کہتے ہیں اردو میں, تنقیدی ادب بھی بنیادی طور پہ ایستھیٹکس کی یا جمالیات کی ایک برانچ ہی کا نام ہے. تو یہ چند یعنی بنیادی برانچیں جو فلسفے کی ہیں, یہ میں نے مطلب یہ صرف یہی نہیں ہے, اس کے علاوہ یعنی فلسفی آف سائنس ہے, فلسفی آف لینگویج ہے, اور یعنی بہت سارے اور نئی نئی یعنی برانچز نکلی ہیں فلسفی کی, جو جن کے ساتھ فلاسفرز جو ہے کنٹینیوسلی انگیج رہتے ہیں. اس وقت دنیا میں ٹرینڈ فلاسفرز کی تعداد شاید انسانی تاریخ میں اتنی کبھی نہ رہی ہو جتنی آج ہے. اور مغرب میں, چائنا میں, یعنی اور پوری دنیا میں فلسفے کے ہائیلی ٹرینڈ یعنی پروفیسرز وہ مختلف ایشوز فلسفے کی مختلف برانچز میں ان کو ایڈریس کرنے میں لگے ہوئے ہیں. جو معاشرے جن میں سائنسی فکر کا عمل متحرک ہے, وہاں
آپ دیکھیں گے کہ فلسفہ جو ہے وہ بہت ہی زیادہ اسٹرانگ ہے. اس لیے نہیں کہ سائنس نے اسے اسٹرانگ کر رکھا ہے، بلکہ اس لیے کہ فلسفے کی اسٹرینتھ کی وجہ سے سائنس بھی اسٹرانگ رہتی ہے اور ڈائنامک رہتی ہے. تو فکر کو زندہ رکھنا جو ہے اس کی بڑی سخت ضرورت ہے. پاکستان کے اندر فلسفہ جو ہے چند یعنی وجوہات کی وجہ سے حکومت کی عدم توجہی جس میں بنیادی شے ہے، فلسفہ جو ہے وہ کالجز اور یونیورسٹیز میں آن دا ڈکلائن رہا ہے پچھلے کئی ڈیکیڈز سے. تو امید ہے کہ اس رجحان کو ارسٹ کیا جائے گا اور فلسفے کی طرف توجہ دی جائے گی. سب کانٹیننٹ میں ہندو جو روایات ہیں فلسفے کے بڑے سکولز ہیں ان کو بھی مطلب ہندوستان میں ان کا مطالعہ کیا جاتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ٹریڈیشن کو بھی آگے بڑھانا چاہیے. اسلامک فلسفی بذات خود جو ہے وہ ایک بہت اسٹرانگ ٹریڈیشن رہی ہے مڈل ایجز میں. اس کو بھی پاکستان میں اور پورے عالم اسلام میں زندہ کرنا اور اس کو کنیکٹ کرنا دوسرے تہذیبوں کے فلسفے کے ساتھ، مغربی فلسفے کے ساتھ، مشرقی فلسفے کے ساتھ، چائنیز فلسفی کے ساتھ، یہ سارے کام جو ہیں دنیا کر رہی ہے اور ہمیں بھی کرنے چاہیے تاکہ ہمارا کلچر اور ہماری تہذیب بھی متحرک ہو سکے. تو یہ چند گزارشات آج یعنی فلسفے کی تعریف کے حوالے سے اور فلسفے کی کچھ بنیادی برانچوں کے حوالے سے میں نے پیش کرنا تھی. اگلی دفعہ انشاءاللہ فلسفے کے کچھ مسائل جو ہے اور معاملات ان پہ مزید گفتگو ہوگی. آپ کا بہت شکریہ.